Welcome to Extra News with the latest news. Let's watch today's news reports. Good evening, viewers. This is Aksa from Davis Road, Lahore. Viewers, today Roznama SADA CHANAR organized a seminar on Kashmir issue. So let's see what's happening. Sir, as an organizer, please share your views. Basically, this seminar ka jo asal maqsad tha ki jo hamari jo Kashmiri qaum Lahore ke andar reh rahi hai uska mauqif jana jaye سنا جائے پھر آگے وہ عوام تک پہنچایا جائے سر آج کے سیمینار کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے آج کا جو ہمارا یہ سیمینار ہے یہ روزنامہ سادہ چنار کی 10th سالگرہ کی تقریبات کے سلسلہ میں انعقاد پذیر ہے اور اس کا عنوان مسئلہ کشمیر موجودہ حالات کے تناظر میں اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم دنیا کو یہ بتا سکیں کہ مسئلہ کشمیر جو وہ ہندوستان اور پاکستان کے درمیان کوئی سرحدی تنازع نہیں ہے کوئی مذہبی جنگ نہیں ہے بلکہ وہ کشمیر کی مکمل آزادی کی جنگ ہے جب تک آپ کسی بیماری کو آپ پتہ نہیں لگا سکتے ڈائگنوز نہیں کر سکیں گے تو اس کا علاج نہیں ہو سکتا ڈائگنوز کرنا ضروری ہے اور اس کے بعد میڈیسن دی جاتی ہے تو آج ہم وہ ڈائگنوز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ پرابلم کیا ہے اور اس کو کس طرح حل کیا جائے یہ سیمینار مسئلہ کشمیر کے حوالے سے کشمیر کے مسئلے کو اجاگر کرنے کی ایک بھرپور کوشش ہے کافی عرصے سے کشمیر پہ خاموشی تھی انہوں نے آج خاموشی توڑی ہے اسپیشلی لاہور جیسے شہر میں بہت اچھا لگا آ کے اور اتنے سارے کشمیری ایک جگہ پہ اکٹھے ہوئے میں ایک ریٹائرڈ ایئر فورس کا فوجی آفیسر ہوں فلائٹ لیفٹیننٹ جس نے دو جنگیں لڑی ہیں 65 کی بھی 71 کی بھی اور ایک فوجی آفیسر ہونے کی تحت میں تو یہ کہوں گا ہندو بنیا جو ہے وہ بہت ہوشیار اور چلاک ہے انشاءاللہ کشمیر آزاد ہوگا اور انڈیپینڈنٹ ہوگا اس وقت جو انٹلیکچوئلز ہیں جو وکلا ہیں جو صحافی ہیں یا دیگر واکس آف لائف کے لوگ ہیں انہیں اسی طرح مل بیٹھ کر ڈسکشن کرنی چاہیے اور کسی ایسے گرینڈ نیریٹو پر اکٹھے ہونا چاہیے کہ جس سے ان کی آزادی کا یا خود ارادیت کا جو حق ہے اس کے حصول کی منزل قریب تر ہو میرا خیال ہے کہ یہاں جو مجھے سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز میں کہنا بھی چاہ رہا تھا اور جو لوگوں نے کہی بھی کہ جو پاکستانی کشمیر ہے اس میں ڈیموکریٹک جو کلچر ہے اور ڈیموکریٹک سوسائٹی کو ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے میرے باؤ داد سری نگر کشمیر میں ہیں میرا بڑا بھائی سری نگر کشمیر میں ہم ملاقات کے لیے وہاں پہ نہیں جا سکتے ہیں انہوں نے سکھوں کے لیے یہ جب کرتارپور راہداری کھولی ہے کیا ہمارے لیے پوسیبل نہیں ہے کہ ہم کشمیری اپنے بھائیوں کو کھلے طریقے سے آ کے مل سکیں اور جا سکیں ان کی تقریبات میں شریک ہو سکیں میرے بھی حال ہی میں میرے ماموں فوت ہوئے ہیں میں نہیں جا سکا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کشمیر کی آزادی جو ہے وہ نہ صرف کشمیروں کی آزادی ہے بلکہ ہندوستان پاکستان کے کروڑوں انسانوں کی آزادی ہے چونکہ ہم جو بنیادی طور پہ تاریخ ہے مسئلہ کشمیر کریٹ کیسے ہوا ہے تو اس کو ہم بھول گئے ہیں جس کی وجہ سے اس کا سولوشن سامنے نہیں آ رہا چونکہ کسی بھی مسئلے کو حل کرنے سے پہلے اس کو سمجھنا ضروری ہے اس کا پس منظر سمجھنا ضروری ہے اس کا پیش منظر سمجھنا ضروری ہے اس کانفرنس میں یونینی مسئلہ قرارداد منظور ہوئی ہے کہ کشمیری جو ہے وہ ایک انڈیپینڈنٹ ہے بائی برتھ انڈیپینڈنٹ ہے آپ ان کو انڈیپینڈنس کے لیے کسی تیسری طاقت کی طرف دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کا سیمینار کا سلسلہ ہونا بھی چاہیے اور یہ بہت اچھا اور بڑے بر وقت ایک ٹائم پہ تھا کہ اس وقت جب کشمیر پہ یا ہندوستان پاکستان کی دوستی کی بھی بات ہو رہی ہے کشمیر کو خاموشی سے نہ رکھا جائے بلکہ اس پہ بات کی جائے قائد اعظم محمد علی جناح نے بنیادی طور پہ کشمیریوں کو اور 562 ریاستوں کو یہ حق دیا تھا کہ وہ ہندوستان سے الگ کریں وہ پاکستان سے الگ کریں یا وہ انڈیپینڈنٹ رہیں تو موجودہ صورتحال سینٹرل ایشیا کی جو صورتحال ہے اس وقت بدلتی نظر آ رہی ہے اس سلسلے میں ہم آزاد کشمیر گلگت بلتستان اور اس پار کشمیر سے جتنی بھی جماعتوں کے زعما ہیں ہم ان کو اور قائدین ہیں ان کو اکٹھا کر کے ان کے جو ہے نا وہ ویوز لے رہے ہیں آج کا جو سیمینار تھا بیسیکلی یہ کشمیر پہ ایک کنسنسس ڈیولپ کرنے کے لیے تھا اور اس میں مختلف مکاتب فکر کے لوگ آئے تھے اور بیسیکلی ہم کشمیری یہ چاہتے ہیں کہ یہ جو کشمیر کا مسئلہ ہے اس کو صحیح معنوں میں اور اب قابل عمل معنوں میں اس کو حل کے لیے کوئی پیش رفت کی جائے سادہ چنار نے ایک بڑا اچھا موقع فراہم کیا ہے اور ایک پوائنٹ ریز کرنے کے لیے کنسنسس ڈیولپ کرنے کے لیے ایک یہ سیمینار آرگنائز کرایا ہوا ہے جس میں ہماری ساری سجیشنز یہ اکٹھی ہوں گی اور ایک بڑے فورم پہ جا کے ایک انٹرنیشنل فورم پہ جا کے یہ ساری چیزیں ڈسکس ہوں گی تاکہ باہر کی دنیا کو پتہ چلے کہ کشمیری سوچتے کیا ہیں اور چاہتے کیا ہیں مسئلہ کشمیر اس وقت پوری دنیا میں اور اس خطے میں برننگ ایشو ہے انڈیا پاکستان دونوں ایٹمی قوت ہیں جب کشمیری مل بیٹھ کے بیٹھیں گے تو اس کا حل نکل سکتا ہے مسئلہ کشمیر کا حل یہ ہے کہ یہاں پر ایک کشمیر کے اندر
رائے شماری کروائی جائے اور کشمیریوں کی رائے کو اہمیت دی جائے، اس کا احترام کیا جائے۔ اور اگر سینٹرل ایشیا کی ریاستوں کو دیکھا جائے تو واخان کی پٹی جو ہے اس سے سینٹرل ایشیا کا راستہ نکلتا، تو اس سے کشمیر دنیا کی آبادی کا تقریباً 40% آبادی کا نیوکلیس بنتا ہے۔ تو آج آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر مختلف سیاسی جماعتوں، آزاد کشمیر، گلگت بلتستان اور اس پار سے قائدین نے شرکت کی۔ سیمینار کو بھرپور طریقے سے ہم نے ان کے ویوز سنے، اور آزاد خطے کے اندر بدلتی صورتحال، گلگت بلتستان کے اندر بدلتی صورتحال، اور اس پار جو تحریک شروع ہے جہاں پر بھارت تشدد اور ظلم اور بربریت کی تاریخ رقم کر رہا ہے، وہاں پر نوجوان پڑھا لکھا طبقہ، طالب علم اور سکالرز ہمارے جو ہے نا وہ شہادت حاصل کر رہے ہیں۔ اس کے باوجود یہ تحریک رکنے کا نام نہیں لے رہی۔ ہم انشاءاللہ یہ امید کرتے ہیں کہ یہ تمام جماعتوں کے زعما ان کے اس پلیٹ فارم سے، روزنامہ صدائے چنار کے پلیٹ فارم سے ایک مل کر آگے بڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو اس میں انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے۔ آج کے اس سیمینار کی جو غرض غایت تھی وہ یہ تھی کہ ریاست جموں کشمیر ایک منقسم ریاست ہے۔ ریاست جموں کشمیر کے باشندے پاکستان کے مختلف شہروں کے اندر اور دیگر اوورسیز کشمیری بھی موجود ہیں۔ روزنامہ صدائے چنار کی جو ٹیم ہے، ہمارا یہ ٹارگٹ تھا، یہ ہمارا مشن تھا کہ ہم لاہور کا دورہ کریں اور لاہور میں جو مقیم ہمارے کشمیری بھائی ہیں ان سے ملیں، ان سے گپ شپ کریں، ان کے نظریات، ان کے افکار، ان کی جو سوچ فکر ہے اس کو ہم کلیکٹ کریں، پھر ہم آگے اپنی جو کشمیری قوم ہے ان تک پہنچائیں۔ روزنامہ صدائے چنار نے جو اٹمپٹ کی ہے کشمیریوں کو ایک موقع انہوں نے دیا اکٹھے ہونے کا، صدائے چنار نے یہ انیشیٹو لیا ہے، اور اس کے بعد لوگ فیصلہ کریں، کشمیر کے عوام فیصلہ کریں کہ آیا وہ آزاد اور خود مختار رہنا چاہتے ہیں یا پاکستان یا بھارت کا حصہ بننا چاہتے ہیں۔ اور اس بات پہ مجھے بہت زیادہ خوشی ہے کہ لوگ اس بات پہ کنسرن تھے کہ جو پاکستانی کشمیر ہے اس میں جمہوری روایات کو پروموٹ کرنا چاہیے۔ میں صدائے چنار کا انتہائی مشہور ہوں کہ انہوں نے لاہور سے اس پروگرام کا اہتمام کیا ہے کشمیریوں کو آگاہی کے لیے۔ تو صدائے چنار کی جو یہ کوشش ہے اسے ہم بارش کا پہلا قطرہ کہہ سکتے ہیں جو ایک بڑی گرینڈ ڈسکشن کو انیشیٹ کر سکتا ہے۔ آج کی کانفرنس ایک تاریخی کانفرنس تھی اور ایک مثالی کانفرنس تھی، جس میں وکلا بھی تھے، جس میں صحافی بھی تھے، جس میں دانشور بھی تھے، جس میں کاروباری شخصیت بھی تھی، جس میں پالیٹیشین بھی تھے، اس طرح اسٹوڈنٹس بھی تھے، اس طرح سارے معاشرے کی آلموسٹ جو تھی نا اس میں نمائندگی تھی۔ اس دوسری طرف آپ دیکھیں تو ہمارے گلگت سے دوست اس میں موجود تھے، اور ہمارے جو پاکستان کا آزاد کشمیر ہے وہاں سے لوگ موجود تھے، لاہور میں سیٹل کشمیری موجود تھے، اور پاکستان کے تمام دوسرے بڑے شہروں سے جو ہے ہمارے بھائی تشریف لائے تھے۔ صدائے چنار کی یہ جو کاوش ہے راؤنڈ ٹیبل کانفرنس کی اور مسئلہ کشمیر کے حوالے سے جو ہے نا لوگوں میں ایک اویئرنیس پیدا کرنے کی، یہ ایک بڑی کارآمد ثابت ہوگی۔ منتظمین مبارکباد کے مستحق ہیں کہ انہوں نے ایک ایسا سیمینار اور ایسے سلگتے ہوئے مسئلے کو سامنے لائے ہیں۔ آج جو صدائے چنار نے یہ کانفرنس منعقد کی ہے اس نے ایک بڑا اچھا آپ کے لیے ایک اٹیمپٹ کی ہے، مطلب ایک موقع دیا ساروں کو کہ آ کے کشمیری مل بیٹھ کے اس مسئلے کا حل نکالیں اور اپنی اپنی سجیشنز دیں کس طرح کشمیر کو آزادی مل سکتی ہے، اور وہاں پہ جو کلنگ بھارت کر رہا ہے، شہادتیں جو ہو رہی ہیں ان کو کس طرح روکا جا سکتا ہے۔ اس کے لیے جو میں نے تجویز دی ہے وہ یہی ہے کہ تیسرا فریق جب تک ساتھ نہیں ہوگا وہ بات مؤثر نہیں ہوگی۔ بھارت اور پاکستان کے ڈائیلاگ کتنی مرتبہ ہوئے، تیسری کرسی کشمیریوں کے ساتھ لگنی چاہیے جو اصل اس کے فریق ہیں، جو سارے جدوجہد کر رہے ہیں، جو اپنا خون بہا رہے ہیں۔ الحمدللہ مختلف جماعتوں کے قائدین، مختلف جماعتوں کے کارکنان، ہر مکتبہ فکر کے افراد نے شرکت کی ہے، بڑی اچھی ڈبیٹ ہوئی ہے، اس کے اندر تمام کشمیری کارکنان، قائدین، زعما، صحافی برادری، وکلا، ہر کسی نے اپنا اپنا موقف بڑے اچھے انداز میں پیش کیا ہے۔ تو میں اس پہ اپنی جو کشمیری کمیونٹی لاہور کے اندر رہنے والی ہے اس تمام کشمیری برادری کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں، اور میں اپنی کشمیری کمیونٹی جو لاہور کے اندر مقیم ہے اسے یہ یقین دلاتا ہوں کہ جس طرح انہوں نے ہمیں یہاں اعتماد دیا ہے، جو چیزیں کشمیری کی برادری نے ہمیں بتائی ہیں انشاءاللہ العزیز ہم من ان ہو اس کو شائع بھی کریں گے۔ تو میں بار دیگر آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اس سیمینار کی کوریج کی ہے، ہماری جو حوصلہ افزائی کی ہے، آپ کی پوری ٹیم کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ فائنڈ مور نیوز رپورٹس آف دس ایونٹ، لاگ آن ٹو expo.news.com.pk